اگر آپ مسلمان ہو اور نیکیاں کمانا چاہتے ہو فری کی تو میرے پیچھے ریپیٹ کرو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تین دفعہ بولو سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ. اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے تمام بڑے سے بڑے گناہ معاف ہو جائیں تو میرے پیچھے تین دفعہ ریپیٹ کرو استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اگر مزید نیکیاں کمانے کا دل کر رہا ہے تو میرے پیچھے 10 دفعہ ریپیٹ کرو اللہ اکبر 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 اللہ اکبر. اگر اور بھی نیکیاں کمانی ہے تو 10 دفعہ بولو سبحان اللہ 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 سبحان اللہ. اگر اور بھی نیکیاں کمانی ہیں اور اس سے بھی زیادہ انلمیٹڈ نیکیاں کمانی ہیں تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، جتنے لوگ پڑھیں گے اس کا اجر آپ کو ملے گا. جزاک اللہ.